بارے فی حاضر صاحب توفیق اللہ صاحب صاحب تلیل و نہار ولی محافظ مقائد و ناصر مدلیل حتاوت اس کا نم و عرشکت و تمت فی حاو طبیل یاد محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد سارے صاحبان صلی اللہ علیہ وسلم ملا کے صلوات ہم ایسی صلوات پر آل محمد راضی ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حق دا امام یا علی علیہ السلام سب بولو حیدری علی علیہ السلام عزت سادات تے برنتر صلوات سب تو پہلے اہلیان لاہور میری دعا ہے مشکل دور تو سنگین برامان دیا کہ تھوڑی بچھائیے بلکہ سارے بانی دیئے سیت نال ازادار بان کیا ہے میری دعا ہے دین علی دین پر اترازی مولا تلے خاندانم آباد رکھا میرے مولا جلے مومن بیمار مولا صحت دے بالخصوص بنت حیدر عباس یوکے بیمار مولا پر پاکوں میں صحت دے طیب ریا اچھا جی امد یا لیا بیمار مولا میں صحت دے اور بھی جتنی دعاواں ہیں آل محمد دل دے راز میں جانتے ہیں میرے اللہ انہاں دے واسطے کائنات بنائیے انہاں دا صدقہ علی دیا دھینے دے اور رنگ دا صدقہ جرے اللہ دار دور دور تو آئے بیٹھیں انہوں کہہ دا موتا دن کرے انہاں دیا دعاواں قبول فرمائے کافی سارے مومن بیمار ہیں مولا سارے نصیحت کلی سارے حد چاہونا بہت بڑی دعا پہ کردان مولا تو ہم سارے ہم 14 دا زوار بنا میرے بچڑے راستے دعا مانگی مولا پہنگ پاک اس نرشن پہ بخت لازے اور خدا گواہ ملنگ درویش ایسے ایک نا آپ جاتے میں ساں کوئی نہیں ہونیے پہنگی تو اگر سامنے ہے جتے ہو رہی ہیں توڑی ہو رہی ہیں کم ہو رہی ہیں تو میں بھی اس نے واقعہ بے سر لگ جائے امام حسین علیہ السلام تو دیکھ تو آنچ نہیں ہونے چاہے ساڑی زندگی دا نائی حسین ہے یہ جڑے ساڑے ساتھ چل دے پہنے ذکر حسین دی بڑھے دی کامران دی زندگی ہوئے یہ خاندان مولا آباد رکھے جتنے ہی بدرگ دلیت پر گئے مولا درجات پلان سنباوے اور میرے واسطے دعا کرے میرا جوان برا مر گئے عدیل خدا شاہد بڑا ماتمی آئی سونا ماتمی ازادار 2 مہینے پہلے تو شادی ہوئی آس اور اس زواراں دی یہ خدمت کی تھی جیڑا جیڑا ظاہر اس میں ایک باری ملے ہیں نہ اور یاد ہی کر دکھو ہے میں نے یاد نہیں بھائی کہ پورے پاکستان جنہوں نے فون نہیں آئے ہیں بندے گئے بھی ہیں میں ممنون نہ مشکورا ہوں لیکن میں سارے راہ سچیں دا رہے ہیں عدیل تو خوش نصیب ہیں تنبیان واسطے پرسا ہر کوئی آئے بانت جوان ہیں حوصلہ اکبر دماغ ہے کربلا تو لے کے سامتہ ہی پتر تو کاتے نار بلیں گے آج یہ اکبر تیرے بعد ہر میں کی حسن کے لیے مار کروں جو خدا گواہ ہے میرے چتنی حمد نہیں ہاں بسم اللہ کرم اور میں سب کے لیے آگار کے ساتھ سید آدھر اس لیے نہیں کیونکہ انہوں نے یہ آواز توڑتا ہی نہیں پہ جنہ فرمایا علی اکبر دفاتر تک کہنا پڑے ایک اکبر نہیں 72 لاش تیرے ہی زہرہ دیتی چھپ کر کے بڑا دیتی
بازار اس قاتل نہ بولی نے وہ بازار پڑھنا میں سب چلنا میں بسم اللہ مولا میرے بچے تن بخت لاوے دلی ادادار میں جڑے آنسو نہیں مہنگے نہیں ہوتے دل تزرما لگتی ہیں چوٹاں لگتی ہیں یہ آنسو نہیں حسین دی مات آ گئے میرا بھائی حکم دیتا ہے ہوں میں خدا دی قسم میرے کو نہیں ہمت میں زیادہ تو زیادہ 5-7 منٹ پڑھ سان راضی رہی میرے بچے ان شاء اللہ شام دی ملک رہ سوال میرے کو کر چھوڑے ساری زندگی مرے حسین تے جھوٹ کدا نہیں بولے انہاں آخیا شام سنا دیگر دا ٹائم میں دعا کہوں نہ ہویا شام نبل نال سیدہ تو دا مہمانا جھولی چا کے دعا کہوں مولا تن شام گن دے اکھاں نال پردے بچ میری ماں بہنیں سیدادیاں ساری آئیاں بیٹھی ہو یہ ملکہ شام دا احسان ہے جو پردے چ بیٹھی ہو کائنات چ بڑے بڑے اعلان ہوئے ہیں کامران میرا بچہ سپیکر تے اعلان ہوں نے مسجد اعلان ہوں دائے خوشیاں دا اعلان غمیاں دا اعلان ایک اعلان شام ہویا اگر دادا دیو تو سنا دے ماں آجا پیا اعلان پہ ہونے او شام دے وچ ویکھو آ کے پردہ دار آپ وارث سے جنا دلا کے او بے
Come on.
रहा है।